बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वैसे समझने के लिए तो इशारे भी काफ़ी है, लेकिन आज का जो वकला का जो कन्वेंशन था ना लाहौर हाई कोर्ट की इमारत के अंदर, लाहौर हाई कोर्ट बार और दीगर वकला तंजीमों के ज़ेर एहतमाम, उसके अंदर जो नारे थे ना, वो खतरे की घंटी नहीं सर, घंटी से बहुत बहुत आगे की है। अल-अमान अल-हफ़ीज़, मैंने इस सो कॉल्ड, इसको सिविल मार्शल लॉ का दौर भी कहते हैं ये वकला लोग, इस तरीके से, इस तरीके के नारे और इस तरीके से गुफ्तगू जो तकारीर थी ना, वो मैंने कभी भी नहीं सुनी। और वो भी ऐसे लाहौर शहर में, यानी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब और पंजाब के दिल लाहौर के अंदर और लाहौर की बार के अंदर। जी हाँ, ये कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन बहरहाल अगर कुछ अकल को हाथ डालें, जिनको सिर्फ ताकत के इस्तेमाल पे ही पता है कि शायद उस इस्तेमाल से ही सब कुछ अचीव किया जा सकता है, उनके लिए बहरहाल आज एक बहुत बड़ी बात है। मैं उसको डेफिनेटली बताऊंगा। उधर इमरान खान साहब ने कहा जी, बुशरा बीवी साहबा को भेंट बनाया जा रहा है उनके लिए जी। और बुशरा बीवी को कहते तन्हाई में भी और उनको तंग किया जा रहा था कि मुझे तोड़ा जा सके। इसका क्या मतलब है? ये खतूत के जवाब है या हु आर यू के ट्रेंड के जवाब है? क्या जवाब है ये क्या है? या वैसे कोई टेस्टर दिया है इमरान खान साहब ने? क्योंकि बातें कोई और नहीं, आज अलीमा खान साहबा कर रही हैं। उससे मुतल्लिक कुछ चीज़ें डिस्कस करनी। आर्मी चीफ बरतानिया में 2 दिन पहले खबर थी, शुदनी थी, ज़ाहिर बात है गैर मुल्की वेबसाइट थी, उसकी तरफ से थी। लेकिन आज पाकिस्तान के एक इंग्लिश जरीदे ने कन्फर्म किया है। ठीक है, आर्मी चीफ बरतानिया में है, लेकिन उनकी मुलाकातें किनसे हैं? वो कुछ खबर मेरे पास आई है, वो मैंने आपको बतानी है। बिलॉग अहम होने जा रहा है। सबसे पहले जरा बुकला कन्वेंशन का ही मैं जिक्र करूँ ना, तो खतरे की घंटी में इसलिए बता रहा हूँ कि लाहौर बार के जेर तमाम था और हामिद खान ग्रुप भी इसमें थे। तो आज ये तमाम था जिसमें बड़ी तगड़ी तगड़ी आवाज़ें थी। और आज नाकाबिले यकीन हकायक खोल के सामने रखे गए, तल्ख हकायक खोल के सामने रखे गए, जिसको रिपोर्ट करना मेरे लिए काफ़ी मुश्किल होगा। मैं बहुत अच्छे से तो एंड ही कर गए ना। आज आज बलूचिस्तान पंजाब और पंजाब बलूचिस्तान ये वाली चीज़ें पोजीशन लग रही थी। बैरिस्टर गौहर साहब भी आज बहुत बोले हैं। फेडरेशन पे बहुत इल्ज़ाम लगे, मैं लुब-ए-लुआब अगर आपको मैं बताऊँ। 26वीं यानी तरमीम नामंज़ूर हर लिहाज से, इस पे सारी बातें हुई और फिर 26वीं यानी तरमीम के ज़रिए क्या-क्या किया जा रहा है, कौन कर रहा है और सीधा-सीधा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इन तमाम चीज़ों के साथ ये चल रहा था। और यहाँ तक महमूद खान अचकज़ई साहब ने कह दिया था अब तो पार्लियामेंट की गुंजाइश ही खत्म हो गई है। अब ये कौमी असम्बली क्या है, सेनेट क्या है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। अब पार्लियामेंट के बाहर अलहदा से एक पार्लियामेंट लगानी पड़ेगी ताकि दुनिया देखी जा सके, वही एहतजाज और उन तमाम चीज़ों से मुतल्लिक। तो कन्वेंशन का वैसे उन्वान जो था, वो ये था कि पिछले 1 साल में ख़वातीन की जो इसमें दरी हुई है पाकिस्तान के अंदर, उसके हवाले से, सियासी पॉलिटिकल वर्कर्स के हवाले से जी, 26वीं आईनी तरमीम नामंजूर और इसकी वजह से कौन-कौन सी चीज़ों को अपने तरीके से फिक्स किया गया, अदलिया को किस तरीके से आउटसोर्स किया गया, अदलिया को किस तरीके से पुती बनाया गया, वो जो आवाज़ें थी अदलिया के अंदर जो आइन को और आइन की पासदारी को लेकर चलने वाली थी, उनको किस तरीके से दबाया गया, ये चीज़ें थी। सिविल मार्शल लॉ उन्वान था कि पाकिस्तान में इस वक़्त सिविल मार्शल लॉ है, यहाँ आवाज़ कोई नहीं सुन रहा, यहाँ ताकत से दबाया जा रहा है हर एक को ना। मुख्तलिफ चीज़ें, फिर वो पार्लियामेंट का ज़िक्र, किस तरीके से पार्लियामेंटेरियंस को उठाया गया, फिर वो तमाम चीज़ें उसके अंदर हुई कि 26वीं आईनी तरमीम में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। बहरहाल, आज बैरिस्टर गौहर साहब बोले कि वो 5 अफराद भी शामिल हैं। बैरिस्टर गौहर साहब के पीटीआई के 5 अफराद शामिल थे 26वीं आईनी तरमीम में, वही गद्दार थे। अगर वो 5 अफराद गद्दार ना होते तो मौलाना फजल रहमान के वोटों समेत भी 26वीं आईनी तरमीम पास नहीं हो सकती थी। आज बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब ने बताया, मगर मैं सिर्फ नारों से अंदाजा लगा लें कि गुफ्तगू किस किस्म की होगी। और नारों में वही था कि ना वो बागी ना वो गद्दार, कैदी नंबर 804, वीगो डाले नामंजूर। ये अली अहमद कुर्द हो तो ये कैसे कैसे नारे लगेंगे जी। उन्होंने कहा जी वीगो डाले नामंजूर, जबरी गुमशुदगी नामंजूर, आईनी तरमीम नामंजूर, एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर नामंजूर के नारे थे। और ना वो भागा ना वो बीमार, कैदी नंबर 804, बार के चौकीदारों को, बार के गद्दारों को एक धक्का और दो। तो ये बहुत सी चीजें ऐसी थी जिसकी बिना पर इंटेलिजेंस ने, हर एक ने, वो तो खुफिया इदारों के लोग भी अंदर मौजूद होंगे, उन्हें एक रिपोर्ट तो मुरतब करके दी होगी। काश इस रिपोर्ट का जवाब किसी ताकत के साथ ना ही दिया जाए तो सबसे ज़्यादा मुनासिब होगा। लेकिन बहरहाल एक रिपोर्ट ज़रूर दी गई होगी। आज इमरान खान साहब से उनके वकला की मुलाकात नहीं करवाई गई। एक बड़ा पुरस्कार सा माहौल बना दिया गया। 2-2 किलोमीटर दूर अलीमा खान साहबा को भी उतार दिया गया था और वकला को तो सुना गया है कि गाड़ियों से बाकायदा खींच के बाहर निकाला गया। लेकिन
ان کی فیملی سے بہرحال ملاقات کروا دی گئی، علیمہ خان صاحبہ، عظمہ خان صاحبہ اور دیگر کی کچھ فیملی کے لوگوں سے ملاقات ہوئی۔ علیمہ خان صاحبہ بہارا کی کیا بتاتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے ہماری بات ہوئی ہے، ادھر ہمیں پتہ چلا ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، اور انہوں نے کہا اس سلسلے میں عمران خان صاحب نے جیل میں احتجاج کیا کہ بشرا بی بی کو قید تنہائی میں کیوں رکھا گیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ اڈیالہ جیل میں ایک کرنل صاحب ہیں جو آرمی چیف کے کہنے پر بشرا بی بی پر سختیاں کر رہے ہیں۔ 3 ہفتوں سے بشرا بی بی کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی گئی، اور آج ہم نے جیل حکام سے پوچھا کہ آپ نے عمران خان اور بشرا بی بی کی ملاقات کیوں نہیں کروا رہے، تو جیل حکام نے کہا کہ ہمیں حکم ہوا ہے کہ بشرا بی بی اور عمران خان کی ملاقات نہیں کروانی۔ علیمہ خان صاحبہ کے مطابق عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ بشرا بی بی کو بریک ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، بشرا بی بی کو وہ توڑنا چاہتے ہیں طاقتور لوگ تاکہ مجھے تکلیف ہو۔ اس کا مطلب ہے وہ ڈیل والی بات، وہ بیک ڈور رابطوں والی بات، وہ بنی گالا شفٹ کرنے والی بات، وہ کے پی کے ہاؤس جو ہے سی ایم ہاؤس اس میں شفٹ کرنے والی بات، ان تمام میں بات نہیں بیٹھی، عمران خان نہیں مانا۔ کل انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا یہی ہے کہ جسٹ مجھے ختم کر دیں، میں نے کسی قسم کی کوئی ڈیل ویل نہیں کرنی۔ تو بہرحال علیمہ خان صاحب کہتے ہیں عمران خان اور بشرا بی بی دونوں کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہوا ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو توڑنا چاہتے ہیں، مگر خان صاحب مضبوط اعصاب کا انسان ہے، وہ ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ خان نے واضح کیا ہے کہ نہ میں ڈیل کروں گا نہ ہی ڈیل دوں گا۔ تو عمران خان صاحب سے علیمہ خان صاحبہ یہ میسج لے کے باہر آئی ہیں، اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جو لیگل ٹیم تھی آج ان سے ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ سیکیورٹی ہائی الرٹ کی وجہ کنٹینر تک تو لگا دیے گئے تھے، گاڑیوں سے اتارا بھی جا رہا تھا، اور سرچ آپریشن ہوتا کہ عمران خان صاحب سے کسی طرح لیگل ٹیم کی ملاقات نہ ہو جائے۔ سلمان اکرم راجہ دیگر لوگ بالکل مایوس حالت میں وہاں سے گئے ہیں۔ اچھا جی، اس میں نا 2 دن پہلے ایک خبر تھی اور کسی غیر ملکی ویب سائٹ سے تھی کہ ایئر فورس کا ایک طیارہ نا جو عام طور پر آرمی چیف یا پرائم منسٹر وغیرہ کے لیے ہوتا ہے، اس نے موو کیا ہے اسلام آباد سے، اور پھر وہ دبئی رکا، پھر دبئی سے برطانیہ کی طرف گیا ہے۔ تو اب ڈان نیوز کے رپورٹر ہے باقر سجاد صاحب، انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے کہ یہ طیارہ 2 دن پہلے آرمی چیف صاحب یو کے گئے ہیں۔ گرین انیشیٹو پروگرام کے بعد کی بات ہو رہی ہے، جی ہاں، وہ آرمی چیف صاحب یو کے میں گئے اور 2 طرفہ وہاں ملاقات کریں، 2 طرفہ سے ملاقات یہ کہ ظاہری بات ہے برطانیہ کے آرمی چیف سے ملاقات کریں گے، سیکورٹی چیف وغیرہ سے ملاقات کریں گے، یہ تو سب چیزیں، مگر انہوں نے کچھ اور بھی بتایا، انہوں نے کہا وہ آرمی چیف برطانیہ میں سرمایہ کاروں سے بھی ملاقات کریں گے۔ یہ اچھمبے والی بات ہے، یہ کسی جمہوری سیٹ اپ کے لیے بڑی حیران کن بات ہے، لیکن کیا کرے، ظاہری بات ہے وہاں انویسٹرز کو بھی شاید پتا ہوگا نا اس بات کا کہ برطانیہ میں پاکستان میں ریئل مین کون ہے، اصل آدمی کون ہے، شیورٹی کس کی ہے، گارنٹی کس کی ہے۔ شاید شہباز شریف صاحب وہ گارنٹی نہ دے سکتے ہوں، شاید نواز شریف صاحب کی بات پر کسی کو اعتبار نہ ہو، تو کسی نے کہا ہوگا آرمی چیف صاحب آپ آ جائیں گے تو شاید آپ سے بات ہو سکے، تو وہ اس لیے گئے ہیں، اور اس کو اتنا سسپیشس رکھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تو اگر خبر ٹی وی پہ ہی آ جاتی کہ جی آرمی چیف برطانیہ پہ دورے پہ، اس میں کیا پرابلم تھی؟ آرمی چیف ہر جگہ تو ہے، تو جہاں ہے تو بہت سارے دورے رپورٹ بھی ہوتے، اس کو جان بوجھ کے اتنا گپت رکھنے کی کیا ضرورت تھی اگر یہ خبر درست ہے تو؟ اپنی جگہ پہ بہرحال یہ سب ہے۔ بہرحال انویسٹر کو بتانا ہوگا آرمی چیف صاحب کو کہ پاکستان میں آخر چل کیا رہا ہے، تبھی تو وہ پاکستان آئیں گے، ادروائز کافی مشکل ہو جائے گی۔ ہاں، ادھر فیصل واڈا صاحب آج پھر بڑے سر میں تھے، جب سر میں ہوتے ہیں نا پھر وہ بتاتے ہیں، انہوں نے کہا حکومت اکڑی ہوئی ہے اور تحریک انصاف لیٹی ہوئی ہے۔ ایک فارورڈ بلاک آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، نہ احتجاج ہوگا، نہ مرنا ہوگا، نہ جینا ہوگا، نہ دھرنا ہوگا، سب اچھے بچے بن کر چلیں گے، ان کے باپ میں دم ہے تو آ جائیں۔ یہ فیصل واڈا صاحب نے آج اپنی طرف سے اسٹیبلشمنٹ کا ایک پیغام دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور ان کے اندر کی ٹوٹ پھوٹ سے متعلق بھی انہوں نے بہرحال بتایا۔ کل جو صاحب رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ان کی مدت ملازمت ختم ہو گئی تھی وہ چلے گئے تھے، آج ان کی جگہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد یار ولانا اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار تعینات کر دیے گئے ہیں جی، اور یہ کسی اور نے نہیں، قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی منظوری سے 1 سال کے لیے ان کو تعینات کیا گیا ہے۔ اور مزے کی بات سنو، پیکا ایکٹ کے اوپر جہاں 2 ہفتوں کے لیے نوٹس جاری کیا گیا تھا، جواب مانگے گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نئے آنے والے جج جسٹس راجہ انعام منہاس صاحب، ہر ایک نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے، سر میں صحیح چوائس تھا آپ کی جو آپ مجھے لے کے آئے ہیں جی۔ پی ٹی آئی کے اگینسٹ کیسز تو اپنی جگہ پہ، مگر ان سے کام تو دوسرے لیے صرف یہی
ایلیجبلٹی تو یہ ضرور ہو سکتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بڑا سخت سٹانس رکھتے ہیں، جو کہا جاتا ہے وہ کر دیتے ہیں، لیکن صرف یہی تو کافی نہیں ہے نا، آگے اس سے کام بھی تو بڑے لینے ہیں. تو ابھی یہ ہر چیز میں نے بولا کہ بڑی بساط کو بڑے دھیان سے، بڑے اچھے طریقے سے پراپر وے میں اس کو بچھایا گیا ہے. تو راجہ انعام منہاج صاحب ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج، انہوں نے پی کیک میں ترمیم کے خلاف درخواستوں پر 2 ہفتوں میں جواب کا کہا تھا جی، اور اٹارنی جنرل کو معاملت کے لیے طلب کیا گیا تھا. جناب آج پیش ہوئے یا نہیں ہوئے، لیکن آئندہ سماعت 17 اپریل، یعنی پی کیک پر 2 ماہ تک کے لیے جی، 17 اپریل تک کے لیے اس کو پوسٹ پون کر دیا گیا ہے. یہ چیز ہے جی. سلمان اکرم راجہ صاحب پہ آج آپ کو پتا ہے آج کل بڑی تنقید ہو رہی ہے، شیر افضل مروت صاحب کی شکل میں اور فواد چودھری صاحب کی شکل میں. تو آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا، انہوں نے کہا آج عمران خان صاحب سے خاندان کے افراد کی ملاقات کرا دی گئی، بشریٰ بی بی کی ملاقات نہیں کروائی گئی، جس پر خان صاحب نے شدید احتجاج کیا. ان کی صحت ٹھیک ہے، عزم غیر متزلزل ہے. علیمہ بی بی نے مجھے عمران خان صاحب کا حکم پہنچایا ہے کہ جو تمہاری ذات کے حوالے سے بھونک رہے ہیں ان کو منہ توڑ جواب دو. سلمان اکرم راجہ صاحب بھی اب جواب دیں گے فواد چودھری اور شیر افضل مروت صاحب کو. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.